बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यकम रमज़ान मुबारक और अभी कह लें कि इसकी आमद है रमज़ान की। जैसा कि मैंने अर्ज़ की थी कि रमज़ान में हम यहाँ शुरू करेंगे वीडियोस का सिलसिला, और इस हवाले से मुख्तलिफ़ पैराए में इस पे बात करेंगे कि रमज़ान से कैसे, रोज़े से कैसे फ़ायदा हासिल किया जा सकता है। देखिए, रमज़ानुल मुबारक जो है, ये कहते हैं उलमाए कराम फरमाते हैं कि पहली जो कौमें हैं और पहले जो मज़ाहिब हैं उसमें भी रोज़ा फ़र्ज़ था और उसकी मुख्तलिफ़ शक्लें थी, कहीं ज़्यादा कहीं कम, कहीं औकात का फ़र्क, लेकिन बहरहाल तमाम मज़ाहिब में रोज़े का तसव्वुर और इसकी मौजूदगी थी। आज जो ज़िंदगी है 2025 और इसका जो हमारा जो तर्ज़ ज़िंदगी है ये मुख्तलिफ़ है पहले लोगों से भी, और इसमें जिद्दत आ गई और हमारी जो आज की ज़रूरतें हैं वो मुख्तलिफ़ हैं और हमें जो हासिल चीज़ें हैं वो भी मुख्तलिफ़ हैं। तो आज के हवाले से हम देखेंगे कि रमज़ान से हम क्या फ़ायदा उठा सकते हैं। रूहानी फ़वाइद अपनी जगह उलमाए कराम इस हवाले से बात करते हैं, वो बिल्कुल सही और दुरुस्त हैं। वो तो इतने कीमती हैं कि उसकी तो क्या ही बात है। लेकिन हम यहाँ देखेंगे कि हमारे जिस्म को, हमारी सेहत को, हमारे मर्ज़ में और हमारी तंदुरुस्ती में इसके क्या असरात हैं, और अगर बीमारी है तो रमज़ान से और रोज़े से हम क्या फ़ायदा हासिल कर सकते हैं, और अगर सेहत है तो इस सेहत को बरकरार रखने के लिए हम इससे क्या फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। बीमारी में, सेहत में, तंदुरुस्ती में, कमज़ोरी में, ताकत में, ज़ौफ़ में, क़ुव्वत में, इस रमज़ान से हम मुख्तलिफ़ तरीक़ों से, मुख्तलिफ़ तर्ज़ से हम इससे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। तो ये ना सोचे कि रूटीन है जी, बस हमने रोज़ा रख लिया, जो लोग खा रहे हैं हम भी वो खाएंगे। जिस तरह एक रिवाज है, लोगों की देखा देखी, वो भी खा रहे हैं हम भी खा लें, नहीं, इस तरह नहीं करना। आपका मिजाज अलग है, आपकी उम्र अलग है, आपकी आदत अलग है और आपकी ज़रूरियात अलग है, तो उसके मुताबिक आपने करना है। अच्छा, ये सारी बातें आपको कौन बताएगा? ये आपसे जो बेहतर जानने वाले हैं, आप उनसे मशवरा कर सकते हैं। इंशाअल्लाह एक अच्छा तबीब आपको एक अच्छी तरह गाइड कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा कि आपको गाहे बगाहे इस हवाले से आगाह करता रहूँ। ये बातें कोई ख़त्म ही नहीं होती, इसमें कमी बेशी की जा सकती है। आप इस हवाले से मशवरा भी कर सकते हैं। इंशाअल्लाह आपको गाइड किया जाएगा, आपकी रहनुमाई की जाएगी। तो सबसे पहले हम इस वीडियो में ये एक तारुफ बताना था कि हम इसमें क्या क्या कर सकते हैं। एक बात याद रखें, जैसे मैंने इससे पहले भी ये अर्ज़ की है कि ये जो रूटीन का रोज़ा है ना, इससे आपको फ़ायदा नहीं होना। रूहानी फ़ायदे तो अपनी जगह, लेकिन जो मैं सेहत के हवाले से बात कर रहा हूँ, रूटीन के साथ जब हम सहरी अफ्तारी करते हैं और जो लोग करते हैं वही अगर हम करें तो आपको वो फ़ायदे आपके जिस्म को नहीं होंगे। आपने अपने मिजाज को मद्देनज़र रखना है, अपनी ज़रूरत को मद्देनज़र रखना है। आपने देखा है कि लोग सहरी में क्या करते हैं कि उठते हैं, भूख बिल्कुल नहीं होती तो वो खाने के लिए बैठ जाते हैं। अच्छा, पानी पी लेते हैं, ज़्यादा लस्सी पी लेते हैं, दही खा लेते हैं, रोटियां 2-3 खा लेते हैं, सालन उसके साथ खा लेते हैं, उसके बाद चाय पी लेते हैं, उसके बाद फिर अज़ान से पहले कोशिश करते हैं कि और कुछ ना कुछ खा लिया जाए। असल में वो खाते नहीं है, वो ठोंसते हैं, वो ढेर लगाते हैं। ढेर किस लिए लगाते हैं? ताकि सारा दिन जो है हमें मसला ना हो। अच्छा, अगर आपको मसला ना हो, आपको भूख ना हो, आपको एहसास ही ना हो, तो हदीस में जो आता है
کہ روزہ رکھنے سے، یہ پریکٹس کرنے سے آپ کو وہ جو لوگ بھوکے رہتے ہیں، پریکٹیکلی جب آپ اس کیفیت میں سے گزریں گے تو آپ کو احساس ہوگا کہ یہ بھوک جو ہے یہ کتنی بڑی اذیت ہے۔ تو اگر آپ اپنے اندر روٹین سے زیادہ دگنی تگنی غذا کھا لیں گے تو آپ کو تو احساس ہی، افطاری تک تو آپ کو ڈکار آئیں گے، افطاری تک تو آپ کا جو پچھلا کھایا ہوا ہے وہی ہضم نہیں ہونا، تو آپ میں وہ احساس اور روزے کی جو اثر روح ہے وہ کیسے بیدار ہوگی؟ لیکن ہم یہ کرتے ہیں، عجیب سا، یعنی کوئی سمجھانے والا ہی نہیں ہے کہ یار یہ کیا کر رہے ہیں آپ۔ روزے کا جو مقصد ہے، وہ جو احساس پیدا ہونا ہے، وہ جو افطاری کے وقت آپ کے معدہ، یہ جو بھوک کا احساس ہوتا ہے، وہ جو ایک کیفیت طاری ہوتی ہے بندے پہ۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ وہ آپ پوری پلاننگ کے تحت آپ کا کوشش کرتے ہیں کہ وہ کیفیت طاری نہ ہو، تو پھر مقصد کیا ہوا؟ اس مقصد کے لیے آپ کو کچھ نہ کچھ محنت، ریاضت کرنی پڑے گی۔ اچھا جی، تو سب سے پہلے ہم آتے ہیں سحری کی طرف، اور ترتیب کے ساتھ کہ آپ کے مزاج کے مطابق آپ کو کیا کھانا چاہیے، بیماری میں کون کون سی بیماریوں میں کیا کیا کھانا چاہیے۔ کوشش کریں گے 1 مہینہ اس میں گاہے بگاہے آپ کی رہنمائی کی جائے تو مختلف پیرائے میں۔ تو آج ہم بات کریں گے کہ جب آپ سحری کے لیے اٹھتے ہیں تو آپ کو کیا کرنا چاہیے۔ ایک تو یہ آپ نے کرنا ہے کہ اگر 5 بجے سحری بند ہوتی ہے تو آپ نے اس طرح نہیں کرنا کہ 10 منٹ پہلے اٹھے، بسترے سے اٹھے، منہ پہ پانی ڈالا اور کھانے کے لیے بیٹھ گئے۔ آپ نے یہ کام نہیں کرنا۔ آپ نے کرنا کیا ہے؟ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ جلدی اٹھیں، 1 گھنٹہ پہلا اٹھیں سحری بند ہونے میں۔ جب 1 گھنٹہ ہو، اگر 5 بجے بند ہوتی ہے، آپ 4 بجے اٹھیں۔ آپ کے پاس جو میسر جگہ ہے وہاں آپ ذرا تھوڑا سا چل پھر لیں، اگر کوئی کام وغیرہ کرنا ہے وہ کر لیں، ذرا چل پھر لیں، حرکت کر لیں۔ اگر چھت کے اوپر آپ کو کھلی فضا میسر ہے تو آپ نے چھت کے اوپر جا کے لمبے تھوڑی سی واک کر لینی ہے، 4 5 7 منٹ 10 منٹ، اور اس کے بعد لمبے سانس لینے ہیں۔ اس کے بعد آپ باتھ روم وغیرہ سے فارغ ہو گئے، اگر آپ نفل وغیرہ پڑھنے ہیں، اپنا وطر جو رہ جاتے ہیں وہ پڑھنے ہیں، اس طرح کے نوافل وغیرہ، اور تہجد اگر ٹائم ہے تو وہ پڑھ لیں، اور اس کے بعد آپ آ جائیں کھانے کے لیے۔ یہ آپ کی یہ ساری جو آپ کی حرکات ہے، آپ نے وضو کیا، باتھ روم سے ہو کے آئے، آپ نے تھوڑی سی واک کر لی، لمبے سانس لے لیے، اس سے کیا ہوگا کہ آپ کا معدہ، جگر، آپ کا ذہن، آپ کے جسم کے اندر جو قوتیں ہیں، قوت ہاضم ہے، قوت دافع ہے، وہ قوتیں بیدار ہو جائیں گی۔ اس کے بعد آپ نے کھانے کے لیے بیٹھنا ہے۔ اچھا، جب آپ اس طرح کریں گے تو پھر آپ کو کیا ہوگا کہ بھوک پیدا ہوگی۔ جو پہلے کھایا ہوا ہے نا، رات کا کھایا ہوا، وہ اپنی جگہ سے موو کر جائے گا، جگہ پیدا ہو جائے گی۔ آپ نے دیکھا آپ کسی چیز، کسی لفافے میں یا کسی بوری میں کوئی چیز ڈالتے ہیں تو اگر اس میں پہلے سے چیزیں ہو تو آپ اس کو ہلاتے ہیں، ذرا تھوڑا سا ہل جل کرتے ہیں تاکہ وہ جو پہلے سے چیزیں پڑی ہیں نا وہ ذرا نیچے ہو جائے۔ تو آپ نے کھانا ہے۔ اگر آپ کو بھوک نہیں ہے سحری میں تو آپ نے کھانے کے قریب نہیں جانا، فائدہ نہیں ہے آپ کو کھانے کا۔ آپ پانی پی لیں 2 گھونٹ، کوئی کعوہ وغیرہ پی لیں، لیکن برائے مہربانی کھانے کے لیے نہ بیٹھیں جب تک آپ کو بھوک نہ ہو۔
اچھا جی لوگ کہتے ہیں جی رمضان ہے جی آپ رمضان میں کہہ رہے ہیں کہ نہ کھائیں. نہیں جی، رمضان ہو، شبرات ہو، وہ عید ہو، جو بھی ہو، لیکن آپ کا جو معدہ ہے اسے تو نہیں پتا کہ یہ رمضان ہے، یہ شبرات ہے، یا شادی ہے، یا غمی ہے، یا خوشی ہے. اس نے تو اپنی کیپیسٹی دیکھنی ہے. تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے بھوک کا انتظار کرنا ہے، اور جس طرح کا میں نے ترتیب بتائی ہے، اگر اس طرح سحری کریں گے، سحری کے لیے اٹھ کے کچھ حرکات کر لیں گے، کچھ مشق کر لیں گے، تو آپ کو بھوک کا احساس ہوگا. میں امید کرتا ہوں کہ اس میں یہ مختصر باتوں کو آپ نے مد نظر رکھنا ہے، اور اگلی ویڈیو میں اس پہ بات کریں گے کہ سحری میں ہم نے کیا کھانا ہے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.